متحدہ عرب امارات نے یمنی مزاحمت کے ڈرون حملوں کے بعد ڈرونز ٹیکنالوجی میں خطیر سرمایہ کاری شروع کر دی ہے۔ وزیر داخلہ نے گزشتہ روز تین قومی اور بین الاقوامی کمپنیوں سے 178.2 ملین ڈالر سے زائد رقم کے معاہدوں پر دستخط کیے۔ یہ کمپنیاں امارات کو جدید ڈرون سے لیس کریں گی۔ واضح ہے اس سے قبل ایج نامی اماراتی کمپنی سے متحدہ عرب امارات پہلے ہی 4.8 بلین ڈالر کی ڈیل کر چکا ہے، جس میں اس کمپنی کو ڈرونز بنانے اور لڑاکا طیاروں کی مرمت کی ذمہ داری سونپی گئی ہے۔ یاد رہے 17 جنوری کو یمنی مزاحمت کے ڈرونز حملوں کے بعد عرب اتحاد کو اپنے دفاع کے شدید خطرات لاحق ہیں۔ جس کے پیش نظر عرب ممالک اپنے دفاع پر پیسہ پانی کی طرح بہا رہے ہیں۔